हेलो व्यूवर्स, आज मैं जिस के बारे में आपको फैक्ट बताने जा रहा हूँ वो है द वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटी किंग खान, आई मीन शाहरुख खान। उसके मैं एक्टिंग करियर के बारे में कुछ फैक्ट बताने जा रहा हूँ। तो फैक्ट नंबर 1 आप सुनिए कि खान का पहला अदाकारी का किरदार लैक टंडन ने पहली टेलीविज़न सीरीज़ दिल दरिया में था, जिसकी शूटिंग 1988 में शुरू हुई, लेकिन प्रोडक्शन में तखीर की वजह से राजकुमार कपूर की हदायतकारी में 1989 की सीरीज़ फौजी इसकी बजाय टेलीविज़न की पहली फिल्म बन गई। इस सीरीज़ में, जिसमें आर्मी कैडनस की तरतीब को हकीकत पसंदाना अंदाज में दिखाया गया था, इसने अभिमन्यु राय का मरकजी किरदार अदा किया था। इसकी वजह से अजीज़ मिर्ज़ा की टेलीविज़न सीरीज़ सर्कस और मनी कूल की छोटी सीरीज़ आइडियट में मज़ीद नुमाइशें हुई। खान ने सीरीज़ उम्मीद और वागले की दुनिया और अंग्रेज़ी ज़ुबान की टेलीविज़न फिल्म जिसमें अपना ग्यूज इट दोज ओन्स में भी मामूली किरदार अदा किए थे। इन सीरीज़ में इनकी नुमाइश ने ना कदीम को फिल्मी अदाकार दिलीप कुमार ने अंदाज और अदाकारी के अंदाज का मुआवजा करने पर मजबूर किया, लेकिन खान ने इस वक्त फिल्मी अदाकारी में दिलचस्पी नहीं रखते थे, ये सोचकर कि वो काफ़ी अच्छे नहीं हैं। फैक्ट नंबर 2, खान ने अप्रैल 1991 में फिल्मों में काम करने का अपना फ़ैसला बदल दिया। उसे अपनी वालदा की मौत के गम से बचने का एक तरीका बताते हुए बॉलीवुड में कुल वक्ती करियर बनाने के लिए वो दिल्ली से मुंबई चले गए और जल्द ही 4 फिल्मों में साइन कर लिए गए। इनकी पहली पेशकश बीमा मालिनी की हदायतकारी में बनने वाली फिल्म दिल आशना दिल आशना थी और जून तक उन्होंने पहली शूटिंग शुरू कर दी। इनकी पहली फिल्म दीवाना थी जो 1992 में रिलीज़ हुई थी। इनमें उन्होंने दीवा बर्थी के साथ ऋषि कपूर के बाद दूसरी मर्दाना किरदार अदा किया। दीवाना बॉक्स ऑफिस पर एक कामयाब फिल्म बन गई और खान के बॉलीवुड करियर का आगाज़ हो गया। उन्होंने अपनी कारकर्दगी के लिए फिल्म फेयर बेहतरीन मर्द डेब्यू अवार्ड हासिल किया। 1992 में भी रिलीज़ होने वाली खान के बतौर मर्द पहली फिल्म चमतर दिल आशना है और कॉमेडी राजू बन गया जेंटलमैन थी, जो अदाकारी जूही चावला के साथ उनकी पहली फिल्म थी। इनकी इब्तदाई फिल्मी किरदारों में उन्हें ऐसे किरदार अदा करते हुए देखा गया जिन्होंने तवानाई और जोश का मुजाहरा किया। डेली न्यूज़ एंड एनालिसिस के अर्नब रे के मुताबिक खान एक नई किस्म की अदाकारी लेकर आए जब वो बर्फ़ के सैलों पर सीढ़ियाँ फिसल रहे थे, कार्ट वेलिंग कुल्हाड़ी, होंठ कांप रहे थे, आंखें कांप रही थी, इस तरह की जिस्मानी तवानाई को स्क्रीन पर ला रहे थे। एक लम्हा ज़ैफ शदीद पागल और अगले लम्हे लड़कों जैसा। फैक्ट नंबर 3, अपनी 1993 में रिलीज़ होने वाली फिल्मों में खान ने बॉक्स ऑफिस की 2 कामयाब फिल्मों में विलन के किरदार अदा करने के लिए सबसे ज़्यादा पज़ेराई हासिल की। बाजीगर में एक कातिल और डार में एक जनूबी आशिक। बाजीगर जिसमें खान ने अपनी गर्लफ्रेंड को कत्ल करने वाली एक मुहिम बदला लेने वाले का किरदार अदा किया। बॉलीवुड के मुआरी फार्मूले की गैर मुतवक्का खिलाफ वर्जी के साथ हिंदुस्तानी सामीन को चौंका दिया। दी कैम्ब्रिज कैंपस टू मॉडर्न इंडियन कल्चर में सोनल खल्लर ने इस किरदार को दी कंज्यूमेट एंटी हीरो किरदार अदा किया। बाजीगर में इनकी अदाकारी जो अदाकार काजोल के साथ इनकी पहली नुमाइश होगी। खान को बेहतरीन अदाकार का पहला फिल्म फेयर अवार्ड मिला। सन 2003 में एनसाइक्लोपीडिया ऑफ हिंदी सिनेमा ने कहा कि खान ने इन दोनों फिल्मों में रवायती हीरो का शबिया के खिलाफ वर्जी की और तमीम पसंद हीरो का अपना वर्जन बनाया। डार ने फिल्माइजेशन
چوپڑا اور ان کی کمپنی یش راج فلم کے ساتھ خان کے بہت سے اشتراکات میں سے پہلی کو نشان زد کیا۔ خان کا لڑکھڑانا اور جملے میں تم سے پیار کرتا ہوں کے کرن کا استعمال سامعین میں مقبول تھا۔ انڈین ایکسپریس کے معنی منات نے دلیل دی کہ وہ ایک اور منفی کردار میں اداکاری کے عزائم کے ساتھ چلی گئی۔ ڈار کے لیے انہوں نے منفی کردار میں بہترین کارکردگی کے لیے فلم فیئر ایوارڈ کے لیے نامزدگی حاصل کی، جسے بہترین ویلن ایوارڈ بھی کہا جاتا ہے، لیکن سر کے لیے پریش راول سے ہار گئے۔ 1993 میں بھی خان نے دیپا سائی کے ساتھ مایا میم صاحب میں ایک عریاں منظر پیش کیا، حالانکہ اس کے کچھ حصے سینٹرل بورڈ آف فلم سرٹیفکیشن نے سنسر کیے تھے۔ آنے والے تنازعات نے انہیں مستقبل کے کردار میں ایسے مناظر سے پرہیز کرنے پر اکسایا۔ فیکٹ نمبر 3، 1994 میں خان نے کندن شاہ کامیڈی ڈرامہ فلم کبھی ہاں کبھی نہ میں دیپک تیجوری اور سچترا کرشنا مورتی کے مدمقابل ایک محبت زدہ موسیقار کا کردار ادا کیا، جسے بعد میں انہوں نے اپنا پسندیدہ کردار قرار دیا۔ ان کی کارکردگی نے انہیں بہترین کارکردگی کا فلم فیئر ایوارڈ حاصل کیا۔ سن 2004 کے ایک سابقہ جائزے میں RedIFF.com کے سوکینا رومنا نے اسے خان کی بہترین کارکردگی دیتے ہوئے اسے بے ساختہ کمزور لڑکا، شرارتی اور دل سے سیدھے کام کرنے والا قرار دیا۔ 1994 میں بھی خان نے انجام میں ایک جنونی عاشق کے کردار کے لیے فلم فیئر بہترین ویلن کا ایوارڈ جیتا، جس میں مادھوری ڈکشت کی شریک اداکاری تھی۔ اس وقت مخالف کردار ادا کرنا مرکزی دھاڑے کی ہندی سینما میں ایک سرکردہ آدمی کے کیریئر کے لیے خطرناک سمجھا جاتا تھا۔ ارنب رے نے بعد میں خان کو پاگل، خطرہ لینے میں اور لفافے کو دھکیلنے کا سہرا ایسے کرداروں کو ادا کرنے کا انتخاب دیا جس کے ذریعے انہوں نے اپنا کیریئر قائم کیا۔ ہدایت کار مکل ایس آنند نے اس وقت انہیں انڈسٹری کا نیا چہرہ کہا تھا۔ فیکٹ نمبر 4، خان نے 1995 میں 7 فلموں میں کام کیا، جن میں سے پہلی راکیش روشن کی سنسنی خیز فلم کرن ارجن تھی۔ سلمان خان اور کاجول کے ساتھ اداکاری کرتے ہوئے یہ ہندوستان میں سال کی دوسری سب سے زیادہ کمائی کرنے والی فلم بن گئی۔ اس سال ان کی سب سے زیادہ اہم ریلیز آدتیہ چوپڑا کی ہدایت کاری میں پہلی فلم تھی، رومانوی دل والے دلہنیا لے جائیں گے، جس میں انہوں نے ایک نوجوان غیر رہائشی ہندوستانی کا کردار ادا کیا تھا جو یورپ بھر کے سفر کے دوران کاجول کے کردار سے پیار کرتا ہے۔ خان ابتدائی طور پر ایک عاشق کا کردار ادا کرنے سے گریز تھے، لیکن اس فلم نے انہیں رومانٹک ہیرو کے طور پر قائم کرنے کا سہرا دیا۔ قدیم اور عوام دونوں کی طرف سے ان کی تعریف کی گئی۔ یہ ہندوستان اور بیرون ملک میں سب کی سب سے زیادہ کمائی کرنے والی پیداوار بن گئی اور اسے باکس آفس انڈیا کی طرف سے آل ٹائم بلاک باسٹر قرار دیا گیا، جس کی مجموعی کمائی $1.22 ملین تھی۔ دنیا بھر میں یہ ہندوستانی سینما کی تاریخ میں سب سے طویل عرصے تک چلنے والی فلم ہے۔ یہ سن 2015 کے اوائل تک 1000 ہفتوں سے زیادہ گریز کے بعد بھی ممبئی کے مراٹھا مندر تھیٹر میں دکھایا جا رہا ہے۔ فلم نے 10 فلم فیئر ایوارڈ جیتے، جن میں خان کے بہترین اداکاری کے دوسرے ایوارڈ بھی شامل ہیں۔ ہدایت کاری اور نقاد راجہ سنگھ نے کہا، خان نے شاندار پرفارمنس پیشکش کرتے ہوئے 1990 کی دہائی کے عاشقوں کی بڑی بے چینی سے تعریف کی۔ کاروبار اتنا اچھا کھلا کہ وہ آسانی سے غیر اداکاری کے طور پر سامنے آئے۔ فیکٹ نمبر 5، 1996 میں خان کی چاروں ریلیز تنقیدی اور تجارتی لحاظ سے ناکام ہوئی، لیکن اگلے سال عزیز مرزا کی رومانوی کامیڈی یس باس میں ہدایت پنچولی اور جوہی چاولہ کے مدمقابل ان کی مرکزی کردار نے انہیں پذیرائی بخشی، جس میں فلم فیئر کے بہترین
اداکاری کی نامزدگی بھی شامل ہے۔ آج کی ویڈیو اتنی، اگر آپ کی یہ خان کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔